बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। नकवी साहब, ट्वीट पर ट्वीट आ रहे हैं, लगता है बरसात शुरू हो चुकी है। रिचर्ड ग्रेनल तो बाज ही नहीं आ रहे। अब तो बहस शुरू हो गई है कि ये उनका ट्विटर हैंडल जो है असली भी है कि नहीं। हमारे सफारती हल्के और दफ्तर हारजा इस बारे में क्या असेसमेंट दे रहे हैं? मुगल साहब, मेरी ना बहुत सारे पाकिस्तान के मुख्तलिफ मिशंस में काम करने वाले सफ़ीरों से, दफ्तर ख़ारजा में काम करने वाले लोगों से बात हुई है और मैं आपके सामने ज़रा रख देता हूँ कि असेसमेंट क्या है। लेकिन पहले देखें, जो ग्रेनल का ट्विटर हैंडल है ना, जब आप उसको स्क्रॉल डाउन करते हैं, आपको लगता फ्रैंकली ये है कि जैसे कुछ जेलम में, लाला मूसा में, दीना में, खारिया में, टंडो वाला यार में वहाँ पे बैठा हुआ कोई बंदा जो है वो इस ट्विटर हैंडल को इस्तेमाल कर रहा है। सही, यकीन माने ये शक है भी बेला लगता है। और नहीं, सिर्फ ये नहीं है, बल्कि ये भी लगता है कि ये पीटीआई का कोई वर्कर है। हाँ, ये भी है। लेकिन फिर जब आप जाके उसके ट्विटर का एनालिसिस करते हैं, आप उसको सोशल ब्लेड पर डाल के उसकी हिस्ट्री चेक करते हैं, आप उसके ट्विटर हैंडल के ऊपर अब तक की होने वाली एक्टिविटी को फॉलो करते हैं, उसके ट्विटर पे मौजूद फॉलोवर्स की तादाद को फॉलो करते हैं और उसकी पुरानी ट्वीट्स को जाकर देखते हैं, फिर आप उसकी जो फॉलोइंग है और फॉलोवर्स हैं जी, वो आप देखते हैं। भैया, आप काश पटेल उसको फॉलो कर रहे हैं, कांग्रेसमैन बाय पार्टीजन जी वो उसको फॉलो कर रहे हैं, कोई स्टेट डिपार्टमेंट के लोग, कोई डिप्लोमेटिक कोर में, मिशंस में काम करने वाले लोग उसको फॉलो कर रहे हैं। और अभी तक जितनी भी ट्वीट्स हुई हैं, कोई एक ऑथेंटिक वेरीफाइड, अपना अकाउंट भी जाहिर है वेरीफाइड है जी, उस अकाउंट से आपको उसके अकाउंट पर शुबे का इजहार नजर नहीं आता, पाकिस्तानियों के अलावा। सही, ये बहस अपनी जगह पर। देखें, इतना बड़ा चीट और जो है वो चीटस्टर्स जो हैं वो तो नहीं चल सकते ना जी। मामला ये है कि मैं आपके सामने ये भी रखूंगा कि ग्रेनल की जो गुज़िश्ता 1 या 2 दिन की एक्टिविटी है वो अब आपको क्या बता रही है। सबसे पहले तो एक साई ऑफ रिलीफ है, यानी एक सुख का सांस और सुकून का सांस हुकूमत के लिए, पाकिस्तान के लिए फिल वक्त रिचर्ड ग्रेनल और बाकी जगहों से ये है कि आज से आप समझें कि शुरू हो गई 10-11 दिन की छुट्टी जी, क्रिसमस 11-12 दिन तक पूरी दुनिया जो है वो, ख़ास तौर पे जो यूरोपीय ममालिक हैं, अमेरिका है, कनाडा है, ऑस्ट्रेलिया है, न्यूजीलैंड है, वो 10-11 दिन के लिए बिल्कुल पुरसकून किस्म की छुट्टी के ऊपर जा चुके हैं। आपको उनको ट्विटर से, आपको उनके ब्रीफिंग्स में, आपको उनके बयानात में कहीं पर पाकिस्तान के ऊपर कुछ नज़र नहीं आएगा। सही। उस दौरान हमारी जो तैयारी है या हमारी जो फायर फाइटिंग की सलाहियत है वो हमें ये बताती है कि हम सवाए इसके कि हम दुआ करें कि ये भूल जाएं, इनका हाफजा खत्म हो जाए, ये कहीं गिरे और इसकी यादाश्त चली जाए। देखिए, अभी जो मैं ये ऑन द बेसिस ऑफ असेसमेंट बाय अदर पीपल, ये मेरी असेसमेंट नहीं है। मैं जो आपके सामने चीज़ें रखने लगा हूँ वो बहुत ही तबाहकुन मंजरनामा है। सही। सबसे बड़ा जो $1 मिलियन सवाल था जिसके ऊपर बात हो रही थी, होती आ रही थी, मेरा अंदाज़ा ज़रूर था जो मैंने शेयर किया, लेकिन मैं भी श्योरिटी के साथ नहीं ये बात कह रहा था। मैं ये कह रहा था कि इसको देखना पड़ेगा, लेकिन आज वो जो मेरा अंदाज़ा है वो दुरुस्त साबित होता हुआ दिखाई दे रहा है। राइट। सवाल जो $1 मिलियन सवाल था वो ये था, $1 मिलियन क्वेश्चन, कि क्या डोनाल्ड ट्रंप की तरजीहात में पाकिस्तान का कोई सियासी लीडर, वो भी इमरान खान, पाकिस्तान की कोई सियासी जमात, वो भी पीटीआई होगी या नहीं। सही। देखिए, अमेरिका का जो सदर है और ख़ास तौर पे डोनाल्ड ट्रंप जैसा सदर जो गुज़श्ता 4 साल से जिस प्रोसेस से गुजरा है, उसके पास ही हैज़ टू मच इन हिज प्लेट। उसने जो बाइडन से हिसाब चुकता करना है, उसने अपनी पॉलिटिकल प्रोसिक्यूशन के मामलात के ऊपर अपने बदले लेने, डीप स्टेट एस्टेब्लिशमेंट, हाई हैंडेडनेस ऑफ ऑफिशियल्स को टारगेट करना है, मीडिया, और मीडिया भी मेन स्ट्रीम मीडिया, उसकी तरफ उसने देखना है। उसने मैक्सिको का बॉर्डर, उसने अमेरिकन कॉन्टिनेंट से और दीगर जगहों से इलीगल इमिग्रेशन को अपने टारगेट पर रखा हुआ है। उसने इलिसिट ड्रग्स, उसकी ट्रेड, अमेरिका फर्स्ट, यूरोप के साथ, नेटो की स्पेंडिंग, यूक्रेन का मामला, नॉर्थ कोरिया, ताइवान, चाइना,
मिडल ईस्ट, इसराइल, फलस्तीन, गजा, सऊदी अरब, मिडल ईस्ट पीस प्लान, दुनिया भर की चीजें करनी है ना, तो उसका क्या फोकस हो सकता है? सवाल ये था। सही। तो सवाल का जवाब बड़ा गंभीर है। अच्छा। कि जो रिचर्ड ग्रेनल की ट्वीट्स हैं, देखें उसने अभी, सदर ने ओथ नहीं लिया, ये हमारे सफीरों की असेसमेंट है जी। सदर ने अभी ओथ नहीं लिया, दफ्तर नहीं संभाला, मीटिंग्स नहीं शुरू की, गवर्नमेंट नहीं फॉर्म हुई, जिन लोगों को नॉमिनेट किया है उन्होंने चार्ज नहीं संभाला, दफ्तर नहीं संभाला, ऑफिस इन प्लेस नहीं आया, ब्रीफिंग्स नहीं ली, ट्रांजिशन का टाइम चल रहा है। अभी भी सदर अमेरिका का जी जो बाइडन है। सही। और कुजा ये कि उस वक्त चीजें सामने आती, अभी से रिचर्ड ग्रेनल ने ताबड़तोड़ हमले शुरू कर दिए। तो सबसे पहले तो जी हमारे सफीर इस डाउट को जहन में रखते हुए कि कहीं ये वाकई जाली ना हो, जो कि लगता है कि जाली है, ये मेरे ख्याल में उसको वो चाहते हैं कि जाली हो। उसका उसने जवाब भी दिया। जो जवाब दिया वो मैं आपको बताता हूँ। एक बात वो नतीजे पर पहुंच चुके हैं कि ये मुमकिन नहीं है कि डोनाल्ड ट्रंप की आशीर्वाद गो अहेड के बगैर रिचर्ड ग्रेनल पाकिस्तान का और इमरान खान का मामला इस तरीके से चार्ज संभालने से पहले एजिटेट कर सकते हैं। अच्छा, ये खबर है फिर। वो कहते हैं ये मुमकिन नहीं है, ये मुमकिन नहीं है कि वो सोलो फ्लाइट ले सकता है। राइट। ये मुमकिन नहीं है कि वो पाकिस्तान और एक और सॉवरेन स्टेट, एक खुद मुख्तार अलहदा मुल्क, जी, उसके मुतालिक इस किस्म की स्टेटमेंट्स जो कि पॉलिसी स्टेटमेंट्स गर्दानी जाएंगी, बिकॉज बाय द वर्च्यू ऑफ द फैक्ट कि उसको अपना प्रेसिडेंशियल ऑनवॉय डोनाल्ड ट्रंप ने अनाउंस कर दिया है, उस पर इंटरनेशनली स्टोरीज हो रही हैं। सही। उसको दुनिया भर से मुबारकबाद के पैगाम जा रहे हैं। वो इस किस्म की चीजें करना शुरू कर दे कि अमेरिकी मीडिया, यूरोपीय मीडिया, इंडियन मीडिया, पाकिस्तानी मीडिया, प्रोग्राम्स, खबरें, रद्द अमल, रिएक्शंस, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस, प्रेस नोट्स, प्रेस रिलीजेस जारी होने लग जाए, पूरा एक जनाब। लेकिन अब ये शुरू हो गया तो फिर क्या होगा? असल सवाल ये। सही। असल सवाल में जो है ना वो जवाब बड़ा ही भयानक और परेशान कौन है कि ये जिस चीज के ऊपर चल पड़ा और आगे कौन से स्टेप्स आपने देखने हैं। देखें, मैंने जिनसे बात की है ना, उन्होंने कहा कि देखें, जिन लोगों से मेरी बात हुई है, कहते हैं देखें अभी तो आपको पता है कि हुकूमतें गिरने का मौसम चल रहा है, कहीं पे अटेम्प्ट हो रही है, कहीं पे गिर रही है। सही। जर्मनी से लेके फ्रांस तक, शाम से लेके साउथ कोरिया कनाडा तक, में, दुनिया भर में इलेक्शंस का साल गुजरने के बाद हुकूमतें गिरने का साल शुरू हो गया। सही। अब बात यह है कि डोनाल्ड ट्रंप जो है वो तो एंटी वॉर और एंटी रिजीम चेंज प्रेसिडेंट है, तो क्या वो ऐसा स्टेप ले सकता है? भाई वो ऐसा स्टेप नहीं लेगा, वो इस हुकूमत को कुछ नहीं करेगा। मसला ये कि अगर वो इमरान खान के लिए कोई मामला कर देता है और इमरान खान जेल से बाहर आ जाता है या इमरान खान को बाहर लाना पड़ जाता है, सही, उस सूरत में क्या होगा? ये हुकूमत नहीं टिक पाएगी। राइट। अब वो कहते हैं, मैंने उनसे पूछा यार ये गो अबाउट क्या होगा इसका, क्या आपके सामने एक दो लोगों से तो बात भी हुई है ना। वो कहते हैं कि देखें ये जो रिचर्ड ग्रेनल है ना, ये पानी में पत्थर फेंक रहा है और उससे रिपल्स क्रिएट हो रहे हैं, लहरें पैदा हो रही हैं, और किनारे पे खड़े लोग जो है हम तक लहरें ना पहुंचेंगे मुमकिन नहीं है। सही। कुछ ने ये भी कहा है कि ये ना ग्रेनल जो है ये बारिश का पहला कतरा है, और उसके बाद एक ताबड़तोड़ किस्म की जो है ना बिजली कड़कती हुई बारिश का इंतजार कर। ये जो हो रहा है इसको अगर आप प्लग नहीं कर पाते, नहीं कर सकते, जो कि शहबाज शरीफ साहब का कोई ऐसा इनग्रेस नजर नहीं आता, ना मौजूदा हुकूमत का कोई डिप्लोमेटिक कू, वो एक बहुत बड़ा एक आपको एफर्ट दरकार है। आप जो 11 दिन की छुट्टी है या 12 दिन की छुट्टी है, ये जो पुरसकून पीरियड है, इसके फ़ौरन बाद ओथ टेकिंग की जो तैयारियां हैं वो फुल ब्लोन शुरू हो जाएंगी। कुछ चीज़ें जिन पर आपने नज़र रखनी है कि अगर तो जुल्फी बुखारी, सजाद बरकी, आतिफ खान, वो जो नॉर्थ अमेरिका के डॉक्टर्स हैं उनकी एसोसिएशन जी, उनमें से एक को या एक से ज़ायद लोगों को इनविटेशन आ जाता है, तो फिर क्या होगा?
وہ جے ڈی وینس ہے, باقی لوگ ہیں, ان تک کس کا کتنی رسائی ہے سب کو معلوم ہے. رچرڈ گرینل تک, یا وہ جو چیف آف سٹاف ہے, جی, باقی لوگ ہیں ان تک. اور آپ کے ہاں بھی ظاہر ہے کہ ڈپلومیٹک مشن میں سے لوگ تو انوائٹڈ ہوں گے بائی دا ورچو آف دا فیکٹ کہ وہ وہاں پر تعینات ہیں, وہ لوگ ہوں گے. کیا اسپیشلی علیحدہ سے کوئی انویٹیشن آئے گا پاکستان میں؟ کیا وزیر اعظم پاکستان کو, صدر پاکستان آصف علی زرداری کو, کیونکہ بلاول نے کہا تھا کہ بڑے اچھے تعلقات ہیں اور ڈونلڈ ٹرمپ نے کھانا کیا تھا میری والدہ کا اور والد صاحب کا, تو کیا وہ ان کو بلائیں گے؟ بلائیں گے تو کیا وہ جائیں گے؟ صحیح. شہباز شریف کو بلائیں گے, شہباز شریف کو انویٹیشن آتا ہے وہ تو خیر سر کے بل جائیں گے, وہاں دوڑ کے پہنچے. ہمارے وزیر دفاع کو انوائٹ کریں گے, وینٹیلیٹر کی جو بات کرتے ہیں, ہمارے نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار صاحب, کیا ان کو انوائٹ کریں گے؟ یا احسان اقبال. پھر دیکھیں جب آپ مشاہد حسین سید کی بات سنتے ہیں نا, وہ یہ کہتے ہیں کہ امریکہ سے کال جو ہے نا وہ آئے گی, اور کال کا مطلب جو ہے نا کال از اے کال. وہ کہتے ہیں کہ وہ پھر اس کی ایک کاپی ٹرانسکرپٹ کی جو ہے وہ ریاض جائے گی, اور ایک جائے گی ابو دھابی, متحدہ عرب امارات اور سعودی عرب, اور پھر اس کو انکار کرنا ممکن نہیں ہوگا. تو میں نے ان سے پوچھا, میں اس کو نا میں ایک طرح سے ویریفائی بھی کر سکتا ہوں. میں نے ہمارے جو سفارتکار ہیں, دفتر خارجہ کے لوگ ہیں, سفیر ہیں, ان سے میں نے ان کی اسیسمنٹ پوچھی. میں نے ان سے پوچھا کہ کیا ہو سکتا ہے, میکسیمم کیا ہو سکتا ہے, منیمم کیا ہو سکتا ہے. انہوں نے کہا منیمم تو جو ہو رہا ہے یہ ہمارے لیے میکسیمم ہے. اگر یہی ہے یہ بھی ہمارے لیے, لیکن اس سے آگے کی, ہاں تو اس سے آگے کی چیزیں وہ کہتے ہیں کہ دیکھیں مسئلہ صرف امریکہ کا نہیں ہے. امریکہ جو ہے اس کی اطاعت گزاری کرنے والے دنیا کے طاقتور ترین ممالک ہیں. G7 ہے وہ اطاعت گزاری کرتا ہے, نیٹو جو ہے وہ اطاعت گزاری کرتا ہے, یورپ جو ہے وہ اطاعت گزاری کرتا ہے. ان کی ڈپلومیٹک ایلیجینس وہ واشنگٹن کے ساتھ ہے, وہ اپنی پالیسی کو الائن کرتے ہیں. تو کیا جی ایس پی پلس اسٹیٹس, کیا بائی لیٹرل تعلقات ابھی تک ویسے ہی. میں نے کہا وہ فون کال, وہ کہتے ہیں فون کال ہماری کیا وہ اس کے جرمن چانسلر کے جانے سے پہلے ہو رہی تھی؟ کیا ہماری ویسے روٹین میں فرانس میں کوئی کال ہو رہی تھی؟ کیا ہماری روٹین میں برطانیہ میں ہو رہی تھی؟ تو اب کون سا ایسا چیز ہے جو ہو جائے گی؟ صحیح. پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ دیکھیں امریکہ نے نا اگر کچھ کرنا ہے, اف ایٹ آل, کہتے ہیں ایک چھوٹا سا فون کال IMF کو, آپ کے ڈالرز وہاں سے آنا بند ہو جائیں گے. کہتے ہیں مسئلہ پھر بھی اس سے بڑا ہے. وہ یہ ہے کہ ہم نے جو چائنا سے, سعودی عرب سے, UAE سے, قطر سے, کسی سے بھی معاملات کیے ہیں گزشتہ کچھ عرصے میں, انہوں نے ہمیں بائی لیٹرلی, ان کے تعلقات بھی بہت اچھے ہیں. آپ کا کہیں پر کوئی نہ کوئی چلتا بھی ہوگا, کوثر و رسوخ بھی ہوگا, آپ کی کوئی بات بھی سنی جاتی ہوگی, لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ IMF کے ڈسپلن میں نہیں ہیں تو ہم آپ کو پیسے نہیں دیں گے. صحیح. ہم آپ کو ساتھ کچھ نہیں کریں گے. IMF کے ڈسپلن سے آپ کا آؤٹ ہونا امریکہ کی, مجھے یاد ہے یہ جب اسحاق ڈار صاحب سرتوڑ کوششیں کر رہے تھے کہ ہو جائے IMF والا معاملہ, اور نہیں ہو رہا تھا. ٹام ویسٹ جو ہیں وہ امریکی نمائندہ خصوصی افغانستان کے لیے, یہ پاکستان آئے ہوئے تھے, اور US ایمبیسی میں 6-7 لوگوں کو بلایا, میں اس میں شامل تھا. تو ڈونلڈ بلوم جو ہے, ان سے اس ملاقات کے بعد انفارمل گپ شپ چل رہی تھی, ان کے ریزیڈنس پہ تھی, چائے وغیرہ پی رہے تھے, چائے کافی چل رہی تھی, دوپہر کا ٹائم تھا, اسی طرح کا ٹائم تھا جس وقت ہم یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہے ہیں. تو میں نے ان سے پوچھا اس کا کہ IMF والے معاملات نا, ان کا میں نے کہا کہ مجھے تو نہیں لگ رہا کہ is there any chance. اس نے کہا it'll be done. اچھا. In due course of time. انہوں نے کہا how would you explain due course of time? What does that mean? اس نے کوئی اشارتاً کوئی 1-2 چیزیں باتیں کی, اور وہی ٹائم لائن فالو ہوئی, اور ایونچولی آپ کا IMF ہو گیا. رائٹ. تو US ایمبیسڈر ریموٹ کنٹرول ان کے, اب معاملہ یہ ہے کہ وہ US ایمبیسڈر تو جا رہا ہے, وہ ڈونلڈ لو بھی جا رہا ہے, ڈونلڈ بلوم بھی جا رہا ہے, یہ چیزیں تبدیل ہو رہی ہیں. اب کون لوگ آنے ہیں, اور کیا وہی رچرڈ گرینل والا اپروچ اور وہ چیزیں چلیں گی, وہ ہو جائیں گی. تو دیکھیں مر کوئی نہیں جاتا, اٹھا کے تو پاکستان کو کہیں کو منتقل نہیں کر سکتا نا, لیکن آپ کی ریزیلینس کتنی ہے, آپ کتنی فائٹ پٹ اپ کر سکتے ہیں, اس کو دیٹ ڈیپینڈز. ہمارے آپشنس کتنے محدود ہیں, یہ بہت سارے لوگوں کو, فیصلہ سازوں کو معلوم ہے. صحیح. ہمارے جو ڈپلومیٹس ہیں خاص طور پر, وہ ان میں ایک پریشانی کی لہر ہے, لیکن ایک کھرا آپ سمجھیں گے آپ کو مل گیا, ایک کھرا آپ کو مل گیا کہ جہاں سے آپ شاید رچرڈ گرینل کو اپروچ کر سکتے. میرا خیال ہے وہ شاید ایکٹیویٹ ہو گیا ہوگا اب تک.
صحیح. ابھی تو آپ کا کوئی نظر نہیں آ رہا نا ہوپ کہ یہ کیا کرنا ہے. رچرڈ گرینل نے خود اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پہ مینشن کیا امبیسڈر منیر اکرم کا, جی, بتاتے ہوئے کہ پاکستان کے متعلق میں کیوں بات کر رہا ہوں یا کیا ہے میرا ماضی میں کیا گزرا ہے. تو اس نے کہا میں پرماننٹ مشن میں جب تھا نا امریکہ کے, تو میں بہت سارے ملکوں کے ساتھ ڈیل کر رہا تھا, اس میں پاکستان بھی, اینڈ آئی گیس آئی ہوپ امبیسڈر منیر اکرم از اسٹل دیئر. صحیح. تو امبیسڈر منیر اکرم کا اگر کوئی ماضی میں تعلق رہا ہے اور وہ اس کے ساتھ انٹریکٹ کرتا رہا, تو اب منیر اکرم آپ کے پاس ایک نون نیم ہے کہ جس کو آپ ایکٹیویٹ کر کے, جو اس بندے کو بھی یاد, رچرڈ گرینل کو جو یاد بھی ہے, جس کو وہ پہچانتا بھی ہے, وہ باقیوں کو تو نہیں پہچانتا, راجہ ریاض کو تو بالکل نہیں پہچانتا, احسن اقبال کو صحیح پہچان. اب آپ چلے جائیں, وہ یہ بھی پوچھ رہا ہے ہاؤ ڈو آئی پروو آئی ایم ریئل, میں کس طرح ثابت کروں کہ میں اصلی ہوں, یہ بھی سوال کر رہا ہے. پھر اس نے وہ ایک جعلی تصویر ہے جس میں رچرڈ گرینل اور ڈونلڈ ٹرمپ کھڑے ہوئے ہیں, اور اس نے اٹھائی ہوئی ہے یہ تصویر, دیکھیں نا جی, یہ قریب کر کے دیکھ لیں جناب, اس میں فری عمران خان لکھا ہوا ہے. یہ جعلی تصویر ہے اور فوٹو شاپڈ ہے, کسی نے ٹویٹ کی ہے اور اس نے ونر نمبر 2 لکھ کے اس نے اس کو ری ٹویٹ کیا ہوا ہے. آپ کو لگتا نہیں ہے کہ یہ سیالکوٹ میں کہیں بیٹھا ہوا ہے, فیصلہ آباد, چلے فیصلہ آباد ٹرولنگ کر رہا ہے باقاعدہ نا. اب یہ ریئل مطلب مریم نواز نمبر 1 پہ, نمبر 2 پہ, رچرڈ گرینل نمبر 3 الیکشن جیتنے پر پاکستان میں اگر الیکشن ہو تو پاپولر کون ہوگا, پاپولر وہ اپنے انجوائے کر رہا ہے کہ 10 ملین پہ ریچ پہنچ گئی ہے. میرے خیال میں چھٹیوں میں یہ بندہ چھٹی پہ نہیں جانے والا, ہی میری پریڈکشن. اتنے ری ٹویٹ ہو گئے ہیں. اور پھر جناب وہ ریان گریم کو, اس کے بعد جناب پاکستان کا کون سا ٹویٹر ہینڈل ہے, اس نے جناب ڈائریکٹ نجم سیٹھی کو, اچھا اس نے ریاکٹ کیا ہے, مگر ٹوٹل بلشٹ. جو نجم سیٹھی نے یہ بیان دیا, اس میں شہباز گل نے وہ ٹیگ کر دیا اس کو. نجم سیٹھی نے کہا کہ اس نے پیسے شیسے پکڑے ہوئے ہیں لابیز سے, اس کی وجہ سے یہ ٹویٹ کر رہا ہے اور یہ ہے, اور اس کا پالیسی سے کوئی تعلق نہیں ہے, اور اگر ہو گیا تو مسئلہ ہوگا وغیرہ وغیرہ. وہ جو بات کی ہے اس کے اوپر ٹیگ کر دیا اس نے, شہباز گل نے اس کو ٹرانسلیٹ کر کے کہ وہ اس نے الزام لگایا ہے پاکستان کے ایک صحافی نے کہ آپ نے پیسے لیے ہوئے ہیں لابیز سے عمران خان کے متعلق وہ کرنے کی. اس نے آگے سے جواب دینا شروع کر دیا. اس نے شاید یہ بھی پوچھا ہوئی اسی بندے سے جرنلسٹ کہ یہ صحافی ہے کون. تو دیکھیں اسیسمنٹ جو ہے نا وہ ہمارے جو ڈپلومیٹس ہیں ان کی بڑی وہ ہے, خطرناک ہے, ہولناک ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر تو جو چیزیں نظر آ رہی ہیں اس میں کوئی بدلاؤ نہیں آتا, جی 20 جنوری سے پہلے آپ کچھ ایسا کرنے میں کامیاب نہیں ہوتے کہ جس سے اس کو ٹھنڈا کیا جا سکے, تو پھر صورتحال ایک ایسی کریٹ ہو جائے گی جس میں آپ کر تو سکتے ہیں کہ آپ سٹینڈ لے لیں, لیکن اس کی قیمت بہت بڑی ہوگی اگر, اور وہ قیمت چکانی پڑے گی. اس کے بغیر وہ نہیں ہے. بہت سارے لوگ جس طرح منیب فاروق جو ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کیا اکھاڑ لے گا. تو یہ اپروچ جو ہے نا وہ ہمارے سفارتکاروں کے مطابق بہت غلط ہے, کہ یہ اپروچ سب سے زیادہ خطرناک ہے جو کیا اکھاڑ لے گا والی ہے. انہوں نے کہا یہ نہیں ہوتا ڈپلومیسی میں. امریکہ کو آپ یہ نہیں کہہ سکتے, آپ یہ ضرور کر سکتے ہیں آپ ان کی بات نہ مانیں, آپ یہ ضرور, آپ ان کو جوابی دھمکیاں نہیں لگا سکتے. یہ بیسیکلی, حالانکہ میں چاہتا ہوں کہ ہمارا ہو اتنا اس ملک کا خود مختاری ہو کہ آپ جوابی دھمکی بھی لگا سکیں, پاورفل ہوں, اتنے پاورفل ہو نا آپ معیشت کے اعتبار سے, ڈیفنس کے اعتبار سے, آپ کے ملک کے اندر 25 کروڑ عوام کی ایسی جڑت ہو, ایسی یونٹی ہو, آپ کے ہاں ایتھنک فالٹ لائنز نہ ہو, سیکٹیرین فالٹ لائنز نہ ہوں, لنگول فالٹ لائنز نہ ہوں, آپ کے ہاں صوبائیت, آپ کے ہاں جناب لسانیت, آپ کی ہاں جو ہے وہ سیکٹس کی بنیاد کے اوپر, فرقہ واریت کی بنیاد پر یہ اس قسم کی چیزیں نہ ہوں, آپ کے ہاں یہ تحریکیں نہ چل رہی ہوں, آپ پورا ملک ایک یونٹی میں ہو, آپ اپنے تمام کے تمام شعبوں میں بہترین پرفارم کر رہے ہوں, ریجنل آپ کی انٹر ڈیپینڈنسی اپنے تمام نیبرز کے ساتھ بہت زیادہ ہو, اس صورت میں آپ یہ سب کچھ کر سکتے ہیں. اس کی طرف بڑھنے کے لیے جو پری ریکوزٹ ہے وہ آپ کا پورا نہیں ہے, تو صورتحال خراب ہو رہی ہے. صحیح. بہت شکریہ احسان نقوی آپ کے تجزیے کا. کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.